अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट उस्मान सिद्दीकी और आज मेरे साथ मौजूद होंगे मेरे को होस्ट नुमान सिद्दीकी नूर मोहम्मद। लेकिन जिस हस्ती का तारुफ मैं आपसे करवाना चाह रहा हूं वो हर फन मौला हैं। वो एक शायर भी हैं, एक टीचर भी हैं, एक मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं और सबसे आगे वो एक एथलीट रनर भी। जी नाज़रीन, आज हम सर से सवालात का आगाज़ करते हैं। तो सर जी, आपसे मेरा सवाल ये है कि आपने अपनी इब्तदाई ज़िंदगी में तालीम कहाँ से शुरू की और कहाँ पे इसका इख्तिताम हुआ? तालीम के हवाले से बात की जाए तो तकरीबन मेरी प्राइमरी से मिडल और मैट्रिक तक की जो तालीम है वो धर्मपुरे से जो मुंसलिक तलीमी इदारे हैं उनसे वाबस्ता है। नर्सरी से लेकर पंजम जमात की तालीम पे बात की जाए तो वो हमारे यहाँ एक स्कूल हुआ करता था, दी पंजाब पब्लिक स्कूल। जी जी। तो यकीनन उसकी जो ऑनर हैं अब इस दुनिया में नहीं रही, अल्लाह ताला जन्नत में जगह अता फरमाए। मैम को बहुत अच्छी खातून थी। तो वो एक ऐसा स्कूल था कि जिसके हवाले से बात की जाए कि पूरे धर्मपुरे के तलीमी इदारे एक तरफ और वो एक तरफ मोटिवेशनल और लोगों को ज़िंदगी में बेहतर इंसान बनाने के लिए रहनुमाई फराहम करता था। हर रोज़ हमारी वो जो मैम थी वो आया करती थी और पूछा करती थी कि आप क्या बनना चाहेंगे या आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या है, या पोजीशन लेना ज़िंदगी में कामयाबी या हुनरमंदी का तकाजा नहीं है, बल्कि ज़िंदगी में ख़ुद को यानी कि जो आप हो, मैं आपकी अपनी ज़ात है, उसको दुनिया के सामने मनवाना और उसको एक पेशे, एक पैशन और एक प्रोफेशनल सूरत में लेकर आना एक मकसद था। उसके अलावा दूसरी तरफ बात की जाए तो फैज़ फाउंडेशन स्कूल जी जी। ये धर्मपुरा बाज़ार से मुंसलिक है। इधर जो है 6 से लेकर 10 तक की तालीम हासिल की। इसके बाद ये गाज़ियाबाद करीब पड़ता था तो इंटर की तालीम जो है ये गाज़ियाबाद गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज से हासिल की। और उसके बाद ग्रेजुएशन के हवाले से बात की जाए तो गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड है। 125 साल उसको बने हुए हो गए हैं कि जो अपनी काबिलियत में अपनी मुंह बोलता मिसाल पेश करता नज़र आता है। और उसके बाद MA उर्दू लिटरेचर की तरफ आया। शौक़ तो मेरे वालिद साहब को था। इसके साथ ही जहाँ बैठे हुए हैं इसकी बैक पर ही एक अदारा इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। तो वालिद साहब वापटा से PDC लेस्को से SSO रिटायर थे। तो इन्हें शौक़ था कि मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनूँ, लेकिन मुझे अल्फाजों का इंजीनियर बनने का शौक़ था। तो खैर इसको खैराबाद का और पंजाब यूनिवर्सिटी से जो है शोबा उर्दू MA उर्दू लिटरेचर की तालीम की तरफ आया। तो ये मेरे तालीम के बारे सरगर्मी। तो नाज़रीन, सर शायर की दुनिया से ताल्लुक़ रखते हैं तो मैं सर से शायर पोएट्री सुनना चाहता हूँ। जी सर। कहाँ खबर मिली तेरी, कहाँ खबर मिली तेरी, कहाँ कुछ भी मालूम हुआ, हम भटकते रहे यूं ही दर बदर के मुसाफिरों की तरह। और दूसरी तरफ इसी शॉर्ट ट्रेंड के हवाले से दिल ही तो थे, दिल ही तो थे, दिल से जुड़ जाते तो क्या होता, इंसान ही तो थे, इंसानों से मिल जाते तो क्या होता। दिल ही तो थे, दिल से जुड़ जाते तो क्या होता, इंसान ही तो थे, इंसानों से मिल जाते तो क्या होता। फिर ये होता, फिर वो होता, फिर जो होता, फिर सो होता, काश होता, कभी होता, हाय होता, ऐसा होता। और क्या तलक तो है लड़कियां नाराज़ ना हो, लेकिन मेरा कुछ लहजा इस तरह से है, मैं थोड़ा सा इस तरह का शायर हूँ। कभी आ फिर बहला, कभी आ फिर बहला, मैं सच सुनूं तू झूठ सुना, क्योंकि झूठ सच लग रहे होते हैं। तो इस हवाले से कभी आ फिर बहला, मैं सच सुनूं तू झूठ सुना, अपनी यादों को फिर जगा। जब जगाई जाती हैं तो इंसान गमगीन हो जाता है। मैं रोऊं तू रुला, फिर मेरी जिंदगी से दफा हो, फिर मेरे दिल से तो दूर जा। ठीक है, शुक्रिया। ये मुख्तसर जो ट्रेंड था उस हवाले से मैंने लिखा था। तो नाज़रीन, मैं अब सर से दूसरा सवाल पूछना चाहता हूँ, इश्क मोहब्बत होती क्या है? सर आप मुझे ये मुख्तसर सा जवाब दें। वैसे तो ये सवाल जो है चंद अल्फाजों का मजमूआ है, लेकिन इसका जवाब तलाश करने के लिए ना ज़िंदगियाँ बर्बाद नहीं की जाती, रोल दी जाती है। वाह वाह, बिल्कुल जो मेरा दिल कहता है मैं वो बयान करना चाहूँगा। देखें जी, मोहब्बत
اور عشق کے درمیان نا ایک سٹیپ ہے, ایک سیڑھی ہے ہر کامیابی میں, اور اس کو کہتے ہیں مودت. I think who can never be explained, ایک ایسی چیز جو ناقابل بیان ہو, جو کبھی بیان نہ کی جا سکے. اچھا اگر ہم مثال لیں, محبت کیا ہے؟ کوئی ایک انسان ہے, وہ آپ کی زندگی سے چلا گیا ہے, آپ کی زندگی سے رخصت ہو گیا ہے, آپ کی زندگی کو خیر بات کہہ چکا ہے, پھر بھی آپ زندہ ہیں, آپ سانسیں لے رہے ہیں, آپ زندگی گزار رہے ہیں, زندگی کے کاروبار کر رہے ہیں, اور جب تک آپ کو ایک الوداعی موت نہیں آتی اس وقت تک آپ زندہ ہیں. لیکن مودت وہ ہے جو عشق کا ایک سفر کا سٹیپ ہے. جب تک وہ انسان ہے, زندگی ہے. جب وہ رخصت, جب اس کا اختتام ہوا, جب وہ زندگی ختم. آپ کو اس کی مثال ایک مچھلی کے ذریعے میں دوں گا کہ مچھلی جو ہے, محبت کیا ہوتی ہے کہ آپ اس چیز کے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں. اب مچھلی جو ہے اس کو پانی سے محبت نہیں ہے, پانی کے بغیر نہیں رہ سکتے, مودت ہے. اور وہ مودت کیسے ہے, اس مودت کے حوالے سے بات کی جائے. دیکھیں جی, جب تک پانی میں رہے گی زندہ رہے گی. اچھا اب مودت کی اس کی حد دیکھیں کہ پانی سے نکل گئی. اچھا اس کو نکالا کسی تالاب سمندر سے گیا. اچھا اس کے بعد بیچا کہیں گیا. اچھا اس کے بعد اس کے نیچے برف رکھی گئی, اس کو تڑپایا گیا. اچھا اس کے بعد زخموں پہ اس کے نمک چھڑکا گیا, یعنی اس کو اوپر نمک لگایا گیا. اچھا اس کے بعد مختلف ٹکڑوں میں جب کوئی خریدار آیا نا تو اس کو ٹکڑوں میں کٹ کر دیا گیا. اچھا اس کے بعد نکلی کسی پانی سے, بیچا کہاں گیا, اور نمک پھر ٹکڑوں میں بٹ گئی. اس کے بعد خریدار کون تھے, اور اس کے بعد جو خریدار تھے وہ گھر لے جائیں گے تو اس کو آگ میں پکائیں گے. کس طرح کی اس کو کہہ لیں کہ درد کے لمحات سے گزرنا پڑا. اس کے بعد بھی اس کو پکائیں گے, مر گئی, مٹ گئی, اپنے اصل سے فنا ہو گئی. پھر بھی آپ اس کو پکائیں گے تو پھر بھی اتنے پروسیجر سے گزرنے کے بعد بھی, پانی سے نکلی, نمک سے, برف سے, آگ سے گزرنے کے بعد, ٹکڑوں سے گزرنے کے بعد, فنا ہونے کے بعد, پھر بھی جو آپ مچھلی کھائیں گے نا, اس وقت آپ کو پانی کی طلب محسوس ہوگی. یہ ہے مودت, مر کے مٹ کے اپنے اصل کی طرف آنا. اب میں عشق کی طرف آتا ہوں. عشق کیا ہے؟ عشق ویسے آج تک بیان کرنے سے تو قاصر رہے ہیں, کیونکہ لوگ دل لگی کرتے ہیں اور پھر الفاظ لگی میں کہہ سکتا ہوں کہ کرتے ہیں, وہ دراصل عشق کی طرف نہیں آتے, کیونکہ یہ فنا ہونے والا, اس کے بعد کچھ اور باقی نہیں رہتا. اچھا عشق کے حوالے سے بیان کی جائے کہ عشق کیا ہے. عشق کا ایک درجہ تو یہ ہے کہ آپ کو نا اس کے علاوہ کوئی اور نظر نہ آئے, اس جیسا کوئی نام محسوس ہو, آنکھوں میں اس کو نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی نمی آ جائے, اس جیسا کوئی چہرہ دیکھیں, اس جیسا کسی کا لہجہ دیکھیں تو آپ اپنا آپ کھو بیٹھیں. دوسری طرف اگر بات کی جائے تو خیر یہ تجرباتی باتیں ہیں. میں نظر کرنا چاہوں گا کہ سردیوں کی راتوں میں نا, سخت سردی میں اور تہجد کے اوقات میں, سخت سردی اور تہجد کے اوقات میں آپ کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہوں, اس دعا میں آپ جو آپ کی زندگی کو برباد کر چکا ہو نا, آپ کہے کہ یا اللہ وہ جہاں بھی رہے آباد رہے, اور ایسا کہتے ہوئے سخت سردی میں آپ کی آنکھوں سے گرنے والے جو گرم آنسو ہیں وہ اس عشق کو بیان کریں. تو سر جی, جیسا کہ اب آپ ایک شاعر ہیں تو آپ سے غزلیں سنے بنا تو ہم نہیں رہ سکتے, تب آپ کے والے سب کچھ وقت آپ کے, آپ ہمیں غزلیں سنا دیجیے. اچھا یہ غزلوں کو سنانے سے پہلے نا ایک میں بات کہنا چاہوں گا. آج کا جو نیا دور ہے, جو نیا ٹرینڈ ہے, جیسا آج کل چل رہا ہے, کیونکہ فری ہیں, فارغ اوقات ہے, لاک ڈاؤن ہے, تو ہم جو دیکھتے ہیں پرینک بنائے جاتے ہیں اور بیہودہ قسم کی جو چیزیں ہیں وہ نشریاتی طور پر کمیونیکیٹ ان کو کیا جاتا ہے اور فحاشی پھیلائی جاتی ہے. بلکہ پرینک بھی اس حد تک برے کہ کل پرسوں میں دیکھ رہا تھا کہ جس میں نا دوست جو ہے نا وہ ایک اپنے دوست کے بڑے بھائی کو فون کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ وہ مر گیا. جی سر. اور پھر یعنی ایسی چیزیں کہ جس سے لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہو سکتے ہیں اور لوگوں کی زندگی میں آگے بہت سے دکھ ہیں اور انتشار پھیلایا جاتا ہے. تو اس دور میں ہماری نئی جنریشن کے جو فحاشی اور بے حیائی اور ماڈرنزم کو پروموٹ کرتی نظر آ رہی ہے, تو وہاں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ایسے طالب علم جو ہیں ادب کو پروموٹ کرتے نظر آتے ہیں. وہ ادب
کہ جو اقبال میرو غالب کے بعد آج کے وقت میں تقریباً کہہ لیں کہ آٹے میں رائی کے برابر رہ چکا ہے، پھر بھی میں سلام پیش کرتا ہوں لوگوں کو کہ جو ان کو پرموٹ کرتے نظر آتے ہیں. تو یہ خیر ایک اچھا کام ہے کہ اس دور میں کہ جہاں لڑکے جو ہیں فورٹرس پیکیجز مال ایمپوریم میں جا کے لوگوں کی بہنوں کو جو ہیں وہ چھیڑتے نظر آتے ہیں، تو اس دور میں یہ اپنے فارغ وقت کو جو ہے بہترین طریقے سے معاشرے کے لیے نشر کر رہے ہیں اور محب الوطنی کا ثبوت دیتے نظر آتے ہیں. تو اس حوالے سے میں آپ کا شکر گزار ہوں. میری جو شاعری کا لب و لہجہ ہے نا تقریباً آزاد نثری صورت میں ہوتا ہے، نظم و غزل کا، اور وہ باقیوں سے جدا گانا ہوتا ہے، اور یقیناً طور پہ وہ محاوراتی یا وہ معاشرے کے تقاضے ہوتے ہیں کہ جن کو ہم لوگ نا معاشرے سے روبرو ضرب الامثال کے طور پر یا مختلف چیزوں کے طور پر زیر استعمال لاتے نظر آتے ہیں. اچھا جی، پہلی میری غزل تھی تیرا مول کچھ اس طرح سے ادا ہوا، میں نے زندگی کو لٹا دیا، پھر نہ میں ہنسا پھر نہ میں جیا، کہاں پہ ہنسا جاتا ہے اور کہاں کیا جاتا ہے، پھر نہ میں ہنسا پھر نہ میں جیا، بس تیری یادوں کا ہی ہو دیا. تیرے بعد میں نے چھوڑ دی دنیا سے وفا کی پھر امید بھی، تیرے بعد میں نے چھوڑ دی دنیا سے وفا کی پھر امید بھی، تجھے یاد کر کے میں جیا، تجھے یاد آئی تو رو دیا. یہ ہجر یہ وصال بھی میری جیت میری ہار بھی، یہ ہجر یہ وصال بھی میری جیت میری ہار بھی، میری آبرو میری جستجو دیکھ لے کبھی جو روبرو، میں نے سب کا سب لٹا دیا، کیا حال اپنا بنا دیا. تو بھول گئی یا بھلا دیا، میں نے اسے بھی یاد بنا دیا. غزلیں کی یادیں ہوتی ہیں، کہاں ان یادوں میں بس لوگ بھولتے ہیں. تو بھول گئی یا بھلا دیا، میں نے اسے بھی یاد بنا دیا. ہر عشق مجھ میں سما دیا، مجھے کیا خوب تو نے بنا دیا. بادل برسا بارش کو لا دیا، بادل برسا بارش کو لا دیا، تیری یادوں نے برس کر مجھ کو رلا دیا. اخیر تھا کیا نظیر تھا، خود ہی میں بادشاہ خود ہی وزیر تھا، تیری یادوں نے وجود میرا مٹا دیا، مجھے ایک فقیر بنا دیا. تیرا مول کچھ اس طرح سے ادا ہوا، میں نے زندگی کو لٹا دیا. میں انتخاب شدہ ایک بیان کرنا چاہوں گا کہ وعدہ جھوٹ نظارہ جھوٹ، وعدہ جھوٹ نظارہ جھوٹ، جو کچھ بھی ہے وہ سارے کا سارا جھوٹ. ایک بار پھر سے کہو مجھے اپنا، بولو پھر سے دوبارہ جھوٹ. تو یہ اس حوالے سے تھا. اس کے علاوہ ایک پنجابی اچھی لگتی ہے تو اس حوالے سے انتخاب شدہ ہجر تیرا جے ہنجو منگے، ہجر تیرا جے ہنجو منگے تے میں خون نینا دے گیڑا. ہجر تیرا جے ہنجو منگے تے میں خون نینا دے گیڑا، جی کردا اے دل کول بٹھا کے تے میں درد پرانے چھیڑا. سجنا جے تو ہاسے دتے غم بھی چنگے خاصے دتے، لوکاں نے تے گل اے کیتی تو تے کھول خلاصے. اختتام پر یہ میرے طالب علم یہ بڑا اصرار کر رہے تھے کہ سر جو آپ نے ایک نثری صورت میں لکھی ہے، آپ آسمان سے تارے توڑ کے لاؤں تمہارے. جی تو دیوداس فلم سے لے کر دھڑکن اور مختلف فلموں سے لے کر میرو غالب سے لے کر کسی بھی شاعر نے باقاعدہ طور پر نثری شاعری کی صورت میں اس کو ایڈ نہیں کیا. تو یہ ایک اعزازیہ بھی کلام ہے میرا جو میں بیان کرتا ہوں کہ نصیب قربتیں گر ہمیں یار ہوتی، نصیب قربتیں گر ہمیں یار ہوتی، یعنی محبوب کا اگر ملنا نصیب ہوتا، یہ آنکھیں نہ پھر زاروں کی طرح ہوتی. ہم خود کو مقدر کا سکندر کہلاتے، تم اگر میری زندگی کا حصہ بن جاتے. رانجھے مجنوں سے بھی بڑھ کر محبت نبھاتے، تیرے خوابوں کو بھی لالا پریاں سجاتے. تیرے ہاتھوں سے خیرات
गरीबों में बंटवाते, तेरे हाथों से खैरात गरीबों में बंटवाते, तेरे हुस्न के सदके में हम जान दे आते, तेरी चाहत में हद से आगे इतना जाते, लोग हमें फिर पागल दीवाना कहलाते। आगे वही शेर है कि क्या आसमां से तारे तोड़कर ला सकते हो, मैंने हूबहू उसी तरह से ऐड किया। तू जो कहती तो आसमां से तारे भी तोड़ लाते, तू जो कहती तो आसमां से तारे भी तोड़ लाते, चांद को तेरे माथे की बिंदिया बनाते। जिंदगी से हम फिर ना कुछ और चाहते, हम अगर जिंदगी में तेरा साथ तो पाते। लोग कहते हैं महबूब, लोग कहते हैं अक्सर महबूब बेवफा होते हैं, इस हवाले से आखिरी शेर। लोग कहते हैं महबूब बेवफाई निभाते, तुम काश ये दावे लोगों के तोड़ जाते। और एंड पे मेरी सिर्फ एक ही गज़ल है नसरी, जिसमें मैंने अपना तखालुद इस्तेमाल किया है और उसके साथ ना मेरी ज़िंदगी अरमान जुड़े हुए हैं, तो वो बड़ी एक मेरे करीब है वो गज़ल, और उसमें मेरा तखालुद इस्तेमाल हुआ है और ज़िंदगी का ना एक सुनहरी दौर उससे जुड़ा हुआ है। हिज्र के बाद जब विसाल आया, हिज्र के बाद जब विसाल आया, हाय वो भी क्या वक्त कमाल आया। मुद्दतों किया सब्र फिर जाकर वो साल आया, जब पूछने मेरा एक दिन वो हाल आया। खुशियाँ क्या बताऊँ कैसे मैं सुनाऊँ, खुशियाँ क्या बताऊँ कैसे मैं सुनाऊँ, जब सुना उसे मुझे मिलने का ख्याल आया। गमे इश्क में डूबा था जो हयात, हमें इश्क में डूबा था जो हयात, आज फिर से उसे जीने का ख्याल है। ठीक है जी, शुक्रिया। आपसे इजाज़त चाहूँगा कि आपने कीमती वक्त मुझे दिया और आपने हमारे इस पेश को देखा और अदब की दुनिया को परखा और अदब की दुनिया में आए। तो इस हवाले से मैं नई जनरेशन का और सब लोगों का शुक्रिया अदा करूँगा। उस हवाले से कहूँगा कि अच्छी चीज़ों को प्रमोट करें, इनके पेज को भी प्रमोट करें। हम फारसी को तो बहुत प्रमोट कर रहे होते हैं कि ये अच्छाई को फैला रहे हैं, इससे मुराद उर्दू को प्रमोट करना है, लिटरेचर को प्रमोट करना है और माशरे में बुराई का बाइकाट और अच्छाई के ज़ुमरों को जो है ज़ेर इस्तेमाल में लेकर आऊँ। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी। तो इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।